بسم الله الرحمن الرحيم. میرا بھائی، جو مکان آپ نے کرایہ پر دیا ہوا ہے، اس کا جو کرایہ آئے گا نا، اس پہ زکات ہو، مکان کی قیمت پہ نہیں، کرایے پر. اب سال میں جب کرایہ جتنا جمع ہو زکات دیں گے. اسی طرح کسی نے آپ کے 4 لاکھ روپے لیے ہیں اور بھاگ گیا ہے، تو اس کا اگر آپ کو یقین ہے کہ وہ مل جائیں گے، تو صبر کریں، جب مل جائیں تو آپ زکات دے دیں جتنے سالوں کے بعد ہوگی. اور اگر بالکل یقین نہ ہو تو وہ تمہارے پیسے ڈوب گئے لیکن زکات تمہیں دیں گے. داڑھی کٹانا گناہ کبیرہ ہے، آدمی فاسق و فاجر ہو جاتا ہے. زمزم کم ہے، دوسرا پانی ملا دیں، بہتر تو ہے کہ نہ ملائیں. اگر کوئی بس ڈرائیور ہے یا ٹیکسی ڈرائیور ہے، وہ لانا طائف جاتا تو اس کے لیے احرام ضروری نہیں ہے.